السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. محمد رسول الله، والذين معه وشداء والكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. حضرات، ہم خوش نصیب بھی ہیں اور بد نصیب بھی، خوش قسمت بھی اور بد قسمت بھی. خوش نصیب اس لحاظ سے، خوش قسمت اس لحاظ سے اور خوش بخت اس لحاظ سے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں چاند بھی دیا اور ستارے بھی دیے، آفتاب بھی دیا اور کرنیں بھی دی. اللہ نے ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی عطا کیے اور آپ کے پیارے صحابہ بھی عطا کیے رضی اللہ عنہم اجمعین. اور بد نصیب اس لحاظ سے ہے کہ دنیا کے اندر ہمیں دیکھنا نصیب نہ ہوا، آپ کے پیچھے نماز پڑھنے کی سعادت نصیب نہ ہوئی، آپ کا زمانہ اور آپ کا عہد ہمیں حاصل نہ ہوا. لیکن ہمارے انداز اور ہماری کرتوتیں اور ہمارے اعمال اس طرح کے ہیں کہ اگر ایسے ہی رہا تو شاید قیامت کے دن بھی ہمیں دیدار حاصل نہ ہو سکے، چونکہ روز قیامت بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے شروط اور ضابطے ہیں. جو آپ کا ہوگا، آپ کا اطاعت گزار ہوگا، فرما بردار ہوگا، اسی کے مقدر میں یہ سعادت ہوگی اور خوشبختی ہوگی. دکھ یہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن سے پیار کرتے رہے ہم انہیں اپنا دشمن سمجھتے ہیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام جنہیں اپنا دشمن سمجھتے رہے انہیں ہم نے اپنا دوست بنایا ہوا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس رب کا حکم ماننے کا ہمیں کہتے رہے، آج ہم اسی حکم کو رد کر کے شیطان کے پیروکار اور شیطان کے پجاری اور شیطان کے تابعدار آج کے انسان بنے ہوئے ہیں. حالانکہ اللہ رب العزت نے
ہمیں اتنا عظیم و شان تحفہ عطا فرمایا, اتنی بڑی سعادت ہمارے مقدر میں آئی, اور اللہ رب العزت نے ہمیں اتنا بڑا اعزاز اور درجہ دیا کہ ہمیں خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا, امام المتقین اور شافع محشر کا کلمہ پڑھنے کی سعادت ہمیں حاصل ہوئی, جن کے بارے میں رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے, کہیں اللہ تعالی فرماتے ہیں والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. اے میرے نبی, ہم آپ کو اتنا دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. کہیں اللہ فرماتے ہیں انا آتینا کل کوثر فصل لربک وانہر ان شانئک هو الابتر. ہم آپ کو خیر کثیر دیتے ہیں اور آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی دیں, آپ کے دشمن ہی کا نام و نشان مٹ جائے گا. اور کہیں اللہ فرماتے ہیں الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک. ہم نے آپ کا سینہ کھول دیا ہے, ہم نے آپ کو عزت و منزلت کے عالی شان مقام پر فائز کر دیا ہے, ہم نے آپ کے مقام کو بلند کر دیا ہے. اور کہیں اللہ فرماتے ہیں وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا. آپ جو بھی زبان سے الفاظ نکالیں گے اللہ اسے وحی بنا دیتا ہے. اور کہیں اللہ فرماتے ہیں نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم. قسمیں کھا کھا کے اللہ رب العزت فرماتے ہیں بے شک آپ عظیم اخلاق کے مالک ہیں, اللہ تعالی نے آپ کے اخلاق کو بڑا عظیم بنایا ہے. اور کہیں اللہ فرماتے ہیں وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. ہم نے آپ کو جہان والوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا. اور کہیں اللہ فرماتے ہیں وما ارسلناك الا كافة للناس بشيرا ونذيرا. ہم نے آپ کو جہانوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے, پیغمبر بنا کر بھیجا ہے. کہیں اللہ رب العزت کا فرمان ہے فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. اے میرے نبی, مجھے آپ کا رب ہونے کی قسم ہے, جو آپ کے فیصلے کو نہیں مانتا ہم اسے ایمان والا نہیں مانتے. اور کہیں اللہ فرماتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. لوگو, اگر تم اللہ کی محبت کو چاہتے ہو تو تمہیں میرے نبی علیہ السلام کی پیروی کرنا ہوگی, اتباع کرنا ہوگی. اور کہیں اللہ فرماتے ہیں من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. جو میرے رسول علیہ السلام کی پیروی کرے گا وہ اللہ کی پیروی کرتا ہے. کہیں اللہ یا ایوہ المدثر کہہ کے بلائیں, اور کہیں اللہ یا ایوہ المزمل کہہ کے بلائیں, اور کہیں اللہ آپ کی زندگی کی قسم کھائیں, اللہ تعالی نے آپ کو یہ عالی شان مقام دیا, اللہ معراج کرواتے ہیں, اللہ آپ کو رؤوف الرحیم کہتے ہیں, اللہ آپ کی زلفوں کا اور آپ کی نگاہوں کا تذکرہ قرآن مجید میں کرتے ہیں قد نرا تقلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها. آپ جو بار بار
نگاہوں کو اوپر اٹھا رہے ہیں, انقریب ہم آپ کو وہی قبلہ دے دیں گے جو آپ کی پسند ہے. نگاہوں کا تذکرہ رب نے کیا, آپ کے دل کا تذکرہ رب نے قرآن مجید میں کیا, آپ کے ہاتھوں کا تذکرہ رب نے قرآن پاک میں کیا. تو اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو اتنا عالی شان رتبہ دیا, اتنا عالی شان مقام دیا, ہم نے کیا قدر کی, ہم نے کیا عزت کی. اپنے کردار کی روشنی میں دیکھیں, اپنے انداز کی روشنی میں دیکھیں, اپنے اعمال کی روشنی میں دیکھیں, اپنے معاملات کی روشنی میں دیکھیں, اپنے عبادتوں کی روشنی میں دیکھیں, ہم نے حکم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا پرواہ کی. اللہ تعالی نے ہمارے پاک نبی علیہ السلام کو اتنی پیاری سیرت عطا فرمائی, اتنی پیاری صورت عطا فرمائی کہ احسان کہتے ہیں احسن من کا لم ترکت توینی, اجمل من کا لم تلد النساء, خلقت مبرعا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. میری آنکھ نے آپ سے حسین دیکھا نہیں ہے اور کسی ماں نے آپ سے حسین جنا نہیں ہے. آپ کو بغیر کسی عیب کے پیدا کیا گیا ہے, لگتا ایسے ہے جیسے آپ نے چاہا ویسے اللہ نے آپ کو بنا دیا. اور سیرت میں بھی آپ اعلیٰ ہیں, کردار میں بھی آپ اعلیٰ ہیں, دعوت میں بھی اعلیٰ, تبلیغ میں بھی اعلیٰ. آؤ سیرت کی کتابیں کھولو اور اپنے پاک نبی علیہ السلام کی سیرت کو دیکھو, حق بیان کرتے ہوئے توحید کی آبیاری کے لیے, اپنے اللہ کے نام کو بلند کرنے کے لیے کتنی مارے کھائی ہے, کتنے دکھ اٹھائے ہیں, کتنی تکلیفوں کا سامنا کیا ہے, کتنے ستم ڈائے گئے. شیب ابی طالب میں بند ہیں, طائف کی وادیوں میں پتھر کھاتے ہیں, سینہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا کافر پتھر مارتے ہیں, چوٹیں لگتی ہیں, گلے میں رسا ڈالا جاتا ہے, ساری تکلیفیں برداشت کی, غار سور کے اندر تین راتیں رہے. کس لیے یہ سب کچھ کیوں برداشت کرتے رہے؟ ایک اللہ کے نام کے لیے, ایک اللہ کی توحید کے لیے. اور دعوت پیش کی, کردار پیش کیا, اور ساتھ اللہ کے حکم سے عبادت بھی آپ کی اعلیٰ کہ ساری ساری رات رب کو یاد کرتے رہتے, اللہ کی عبادت کرتے رہتے, اللہ کے تذکرے کرتے رہتے, رو رو کے اپنے رب کو مناتے رہتے اور اپنی اس امت کی آسانی کے لیے اپنے اللہ سے دعائیں کرتے رہتے. تبلیغ بھی اعلیٰ, احساس بھی اعلیٰ, انداز بھی اعلیٰ, جہاد بھی اعلیٰ. مکہ چھوڑنا پڑا تو چھوڑ دیا, مدینہ طیبہ میں چلے گئے, مگر لوگوں کے سامنے عملی طور پر اسلام پیش کیا کہ لوگوں اسلام اس چیز کا نام ہے, عمل کر کے دکھانا ہے. فاقے کاٹتے رہے, کچے مکان کے اندر رہے, کچی چھت تھی اور کچا سہن تھا, سر سجدے میں ڈالتے تو پیشانی بازفق کیچڑ سے بھر جاتی, مگر اپنے رب کے لیے سب کچھ قبول کر لیا اور دن رات رب کے دین کی تبلیغ کرتے رہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کی زندگی کا کبھی مطالعہ تو کرو, چاند سے زیادہ آپ کو پیار ہوگا, آفتاب سے زیادہ آپ کو محبت ہوگی, بہاروں سے زیادہ آپ کو لطف ملے گا, خوشبو سب سے بہتر آپ کو ملے گی. کس طرح اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کردار پیش کرتے رہے. ایسا بھی ہوتا تھا کہ دو دو مہینے آپ کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. ما شاء بیال محمد من خبز شعیر یومین متتابعین, دو دن پیٹ بھر کے بعض دفعہ جو کی روٹی نہیں ملتی ہے. اور آپ علیہ السلام نے فرمایا تھا جب کعب نے پوچھا تھا اللہ کے نبی آپ کا کیا حال ہو گیا ہے, رنگ اڑا ہوا ہے, تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ما دخل فی جو فی حاضر منذ ثلاثۃ ایام, کعب تین دن سے میں نے کوئی دانہ نہیں کھایا ہے. کپڑے پھٹے ہوتے, جوتا ٹوٹا ہوتا, مگر پھر بھی اپنے اللہ کو یاد کر رہے ہوتے, اپنے اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہوتے. گیارہ آپ کے گھر تھے,
گیارہ گھروں میں بعض دفعہ دودھ کا ایک پیالہ بھی نہیں ملتا تھا اور کھانے کے لیے لقمے تک نہیں ملتے تھے. اللہ کے نبی اسلام نے یہ زندگی بسر کی. اور جب خندق کے میدان میں صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین اپنی بھوک دکھا رہے تھے, اللہ کے نبی بھوک کو مٹانے کے لیے ہم نے پیٹ پہ پتھر باندھا ہے, تو اللہ کے رسول اور اسلام نے پتھر جو صحابہ کا دیکھا پیٹ میں باندھا ہوا تو اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹا کے دکھایا کہ دیکھو میں نے دو پتھر باندھے ہوئے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, لوگو تمہارے لیے میرا رسول سب سے بہترین نمونہ ہے, مگر آج آؤ اپنی زندگیوں کا جائزہ لے, اٹھنے بیٹھنے کو دیکھیں, سوچنے کی انداز کو دیکھیں, اپنی تعلیم کو دیکھیں, اپنے کردار کو دیکھیں, کیا ہم نے سنت کو اپنایا. مصور کھینچ وہ نقشہ, اس میں یہ صفائی ہو, ادھر حکم محمد ہو, ادھر گردن جھکائی ہو. مسلمان کی نشانی تو یہ تھی, مسلمان کی پہچان تو یہ تھی, مسلمان کی شناخت تو یہ تھی کہ وہ قدم قدم پہ سنت کو ترجیح دیتا, سینے سے لگاتا, توحید کی یابیاری کرتا, دین حق کا کام کرتا, اپنے گھر میں اسلام نافذ کرتا اور نبی پاک علیہ السلام کی سنت کے پریرے لہراتا. مگر آج نام کے مسلمان, کلمہ پڑھنے والے مسلمان, نہ کردار, نہ اخلاق, نہ معاملات, نہ عقائد, نہ عبادات, وہ مدینے والے, وہ مکے والے, رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ حسنہ کہاں ہے؟ اور صحابہ جو کہ واقعتاً سچی محبت کرنے والے تھے, اصل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا عکس دیکھنا ہو تو صحابہ کی سیرت کا مطالعہ کیا کرو, صحابہ کرام کے حالات پڑھا کرو, کس مٹی کے بنے ہوئے لوگ تھے, کس طرح اللہ کے نبی علیہ السلام سے پیار کرتے تھے, کس طرح جانے نشاور کرنے کے لیے تیار رہتے تھے, کس طرح قربانیاں پیش کرنے والے تھے. ان کے تو دل بڑے پاک تھے, زبانیں تو پاک تھی, اور دل کا پاک رکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے. صحابہ کرام کے دلوں کی کیفیت کیا تھی, ان کے دل کیا چاہتے تھے, ذرا دیکھو. اللہ کے نبی اسلام فرما رہے ہیں میری امت کے 70,000 بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے. ابھی اتنا اعلان کیا تو جلدی سے اکاشا اٹھے, اللہ کے نبی علیہ السلام میرے لیے دعا کر دو, مجھے اللہ ان میں شامل کر دے. آپ نے فرمایا تو ان میں سے ہے. دوسرا صحابی اٹھا, میرے لیے بھی دعا کر دو. کہا وقت گزر گیا ہے, سبق کا اکاشا, اکاشا سبقت لے گیا ہے. صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے نبی علیہ السلام سوال کر رہے ہیں کون ہے جس نے آج صدقہ کیا ہو. ابو بکر صدیق فرماتے ہیں میں نے کیا ہے. کہا کون ہے جس نے بیمار کی تیمارداری کی ہو. کہا میں نے اللہ کے نبی کی ہے. کہا جنازہ مسلمان کا کس نے پڑھا. کہا میں نے پڑھا ہے. کہا روزہ نفلی کس نے رکھا. کہا میں نے رکھا ہے. فرمایا ابو بکر مجھے امید ہے جنت کے 8 دروازوں سے تمہیں آنے کے لیے آوازیں ملیں گی. دل کیسے پاک تھے کہ روتا ہوا صحابی اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس آتا ہے. اللہ کے رسول دنیا میں جب دل دکھتا ہے, دل اداس ہوتا ہے تو آپ کی شکل دیکھ لیتا ہوں, گھر سے بھاگ کے آپ کے پاس آ جاتا ہوں. اللہ کے نبی دل کو سکون ہو جاتا ہے, مجھے امید ہے فوت آپ نے بھی ہونا ہے, فوت میں نے بھی ہونا ہے, آپ نے بھی جنت میں جانا ہے, مجھے امید ہے جنت میں بھی ہوں گا, مگر آپ کا تو درجہ بڑا اونچا ہوگا, آپ کا تو مقام بڑا اونچا ہوگا. اللہ کے نبی علیہ السلام جنت میں جب آپ کی یاد آئے گی تو پھر کیا کروں گا, پھر کیسے آپ کا دیدار کروں گا, پھر کیسے آپ کا نظارہ کروں گا. تو نبی علیہ السلام نے آگے سے فرمایا المرء مع من حب, اور مجھ سے محبت کے دعوے کرنے والے جو جس سے محبت کرتا ہوگا جنت میں اس کے ساتھ ہوگا. وہ صحابہ تھے جو عالی شان مقام حاصل کر گئے, ذرا ان کی داستانیں پڑھو, کس طرح کے بہترین کردار پیش کر گئے. مکہ سے مدینہ صحابہ جا رہے ہیں,
ہجرت کا مقام آنے والا ہے. ابھی مدینہ والے آ کے اللہ کے نبی اسلام کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے پاس آ جائیں, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. ادھر ایک صحابی نے کھڑے ہو کے کہا, اور مدینے والوں سوچ سمجھ کے آج اپنے نبی کو اپنے پاس بلانا, پورے عرب سے تمہیں دشمنی مول لینا پڑے گی. تو اس وقت صحابہ نے کہا تھا, اللہ کے نبی ہم اپنا سب کچھ آپ کے لیے وار دیں گے, قربان کر دیں گے, جانیں پیش کر دیں گے, اپنے بچے کٹوا دیں گے, اپنا سب کچھ نشاور کر دیں گے. اللہ کے نبی ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں. صحابہ کرام سے نبی علیہ السلام وعدے لے رہے ہیں تو صحابہ وعدے کرتے جا رہے ہیں, شرک نہیں کریں گے, کفر نہیں کریں گے, مرتد نہیں ہوں گے, چوری نہیں کریں گے, ڈاکے نہیں ماریں گے, حرام کام نہیں کریں گے, آپ کا ساتھ دیں گے, وعدے کرتے جا رہے ہیں. پھر ایک صحابی بولا, اللہ کے نبی اتنے سارے وعدے آپ نے لیے, کیا ایک وعدہ ہم بھی لے لیں؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا, تم بھی وعدہ لے لو. تو اس نے جلدی سے اٹھ کے کہا, اللہ کے رسول ہمیں یقین ہے کہ مکہ فتح بھی ہوگا, آپ دوبارہ مکہ میں آئیں گے, عزت و عظمت دوبارہ ملے گی. جب مکہ فتح ہوگا تو کیا آپ ہمیں چھوڑ تو نہیں جائیں گے؟ کیا آپ مدینے کو چھوڑ تو نہیں جائیں گے؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا, اور میرے صحابہ, میرا جینا مرنا تمہارے ساتھ ہے, میری زندگی تمہارے ساتھ گزرے گی. اتنی محبت کرتے تھے, اتنا پیار کرتے تھے. ایک دوسرا مقام آتا ہے, حنین کا میدان سجتا ہے, بڑا مال غنیمت ملتا ہے. آپ نے مکے والوں کو, نیا نیا کلمہ پڑھنے والوں کو مال دیا, دولت دی, جو کچھ ملا مال غنیمت میں سے بڑا کچھ دیا, اور مدینے والوں کو کچھ نہیں دیا. تو دل میں بات آ گئی, شیطان کا دو لگ جاتا ہے کہ آج ہمیں بھول ہی گئے, مکہ والے آئے تو آپ نے سارا مال ان کو دے دیا, ہمیں آپ نے کچھ نہیں دیا. صحابہ کرام شکایت لے کے سعد اللہ کے نبی کے پاس پہنچے, اللہ کے رسول اسلام لوگ اس طرح کہہ رہے ہیں. تو آپ نے کہا ممبر منگواؤ. ممبر آیا تو آپ نے خطبہ دیا, کہا میرے صحابہ, لوگ دیکھ رہے ہو نا, تم درہم لے کے جا رہے, دینار لے کے جا رہے. پھر آپ نے یاد دلایا, میرے صحابہ تم آپس میں لڑتے تھے, میں آیا تو تمہاری صلح ہوئی, تم ذلیل تھے, میں آیا تو تم کو عزت ملی. میرے صحابہ, رب نے میری وجہ سے تمہیں اتنا مقام دیا, شان دی, مرتبہ دیا. آپ بیان کرتے جاتے ہیں اور صحابہ روتے جاتے تھے, آنکھوں سے آنسو بہتے جاتے تھے. آپ نے کہا, تم بھی کہہ سکتے ہو کہ آپ کو بھی مکے والوں نے نہیں رکھا تھا, ہم نے آپ کو جگہ دی, آپ کا ساتھ نہیں دیا انہوں نے, ہم نے بیٹے پیش کیے, ہم نے جانے نشاور کی. کہا اللہ کے نبی ہم نہیں کہیں گے. پھر آپ نے کہا, میرے صحابہ, کہ تمہیں اس بات کی خوشی نہیں ہے کہ لوگ اپنے ساتھ درہم و دینار اور بکریاں لے کے جائیں گے اور تم رحمت للعالمین کو اپنے ساتھ لے کے جاؤ گے؟ اسی لیے بدر کے میدان میں اللہ کے نبی اسلام نے فرمایا تھا, اللہم انتہلک ہذہ الاصابۃ فلن یعبد اللہ وحدہ. اللہ, اگر آج یہ سارے ختم ہو گئے تو تیری توحید کا نام لینے والا پھر کون ہوگا؟ یہ صحابہ کرام سے آپ کی محبت تھی, آپ کا پیار تھا, اور صحابہ کرام بھی اللہ کے نبی اسلام پر اپنی جانے نشاور کرنے والے. یاد کرو, حدیبیہ کے میدان میں عروہ بن مسعود ثقفی نے کیا منظر دیکھا تھا. اس نے مکے والوں سے کہا, تم نہیں مقابلہ کر سکتے, تم نہیں سامنے آ سکتے اس کے, میں نے دیکھا ہے کیسر و کسرا کے درباری اپنے بادشاہوں سے اتنا پیار نہیں کرتے جتنا محمد علیہ السلام کے صحابہ اپنے نبی علیہ السلام سے, پیر و مرشد سے محبت کرتے ہیں. کہا تم نے کیا دیکھا؟ کہا میں نے دیکھا ہے کہ جب وہ وضو کرتا ہے تو اس کے ہاتھوں سے جو پانی کے قطرے نیچے آنے لگتے ہیں وہ اس کو بھی سمیٹ کر اپنے منہ پہ مل لیتے ہیں. اتنی محبت کرتے تھے, اتنا پیار کرتے تھے, اتنا کچھ اپنے رب کے رسول علیہ السلام کی محبت میں قربان کرنے کے لیے تیار رہتے تھے. ہم نے آج کس کو نمونہ بنایا ہے؟ ہم نے کن کے کردار کو آج اپنایا ہوا ہے؟ ذرا مثالیں تو دیکھو,
ذرا کردار تو دیکھو. نبی علیہ السلام کے صحابہ نے کیا کچھ نشاور کر دیا. واللہ وہ بے مثال صحابہ تھے. مکہ المکرمہ کی کہانی ذرا غور سے پڑھو. ایک کافر آیا کہتا ہے او خباب میں نے تیرا قرضہ دینا ہے, اس وقت تک قرضہ واپس نہیں کروں گا جب تک تم اپنے نبی کی نبوت کا انکار نہیں کرو گے. تو خباب رضی اللہ عنہ آگے سے آنکھوں سے آنسو بہا کر کہتے ہیں لا واللہ الا اکفر حتی یمیتک اللہ ثم تو بس رب کی قسم تم مر کر بھی زندہ ہو جائے میں اپنے نبی علیہ السلام کی نبوت کا کبھی انکار نہیں کروں گا. ادھر مصعب بن عمیر ہے, کلمہ پڑھ لیا ہے, قرآن سن لیا ہے, دل بدل گیا ہے, نگاہیں بدل گئی ہیں, ماں باپ دمکیاں لگاتے ہیں مصعب اسلام چھوڑ دو, اگر نہیں چھوڑو گے تو تمہارا سب کچھ چھین لیا جائے گا, نہ زمین نہ پلاٹ نہ مکان نہ مرلے نہ جگیر نہ پیسہ نہ دولت کچھ تمہارے پاس نہیں رہے گا. کہا ماں سب کچھ چھین لے مگر میں آمینہ کے لال کا دامن نہیں چھوڑ سکتا, تاکہ پہنے ہوئے کپڑے بھی اتار لیے گئے, ایک چادر آدھی نیچے پہن کے آدھی اوپر پہن کے اللہ کے رسول کے پاس گئے تو آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے. کہا میرے مصعب نے دیکھو رب کے لیے سب کچھ قربان کر دیا. رب مصعب بن عمیر کی کہانی تو پڑھو کتنی بڑی قربانی پیش کی ہے, حتیٰ کہ اپنی جان نشاور کر دی, اپنے رب کے حوالے کر دی, خون کے قطرے رب کی راہ میں پیش کر دیے. ذرا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی کہانی تو پڑھو, واللہ سونے کے پانی سے لکھنے والی کہانیاں. سعد مسلمان ہو گئے, ماں سے بڑا پیار کرتے تھے, ماں سعد کو سمجھاتی ہے بیٹا اسلام چھوڑ دو یہ اچھا دین نہیں ہے. سعد کہتے ہیں ماں میں اسلام نہیں چھوڑ سکتا, میرے دل میں آ گیا ہے میں اسلام کو کبھی نہیں چھوڑوں گا, کبھی بے وفائی نہیں کروں گا. ماں نے دمکی لگائی بلکہ دوب میں ماں بیٹھ گئی, کھانا نہیں کھاؤں گی, کنگھی نہیں کروں گی, میں چھاؤں میں نہیں آؤں گی, میں مر جاؤں گی. سعد ماں کی قدر کر, ماں کی عزت کر. تو سعد بن ابی وقاص نے اپنی مرتی ماں دیکھی تو دل آ گیا کہ چھوڑ دوں اسلام کو, چھوڑ دوں مدینے والے کو, یعنی چھوڑ دوں قائد المرسلین کو. نہیں, سعد کہتے ہیں ماں واللہ اے میری ماں ایک تیرے پاس جان ہے, اگر تیرے پاس 100 جانیں بھی ہوتی خرجت نفسا نفسا, ایک ایک کر کے جان نکلتی رہتی تو زندہ ہوتی مرتی رہتی, ماں ترک تو دینی حاضا, میں اپنے نبی علیہ السلام کا ساتھ کبھی نہ چھوڑتا. کہیں وہ آج اسلام ہمارے پاس, وہ قربانی دینے والے صحابہ, وہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے نام پہ مر مٹنے والے صحابہ, وہ اپنا سب کچھ قربان کرنے والے صحابہ, آج کہاں ہے وہ اسلام, آج کہاں ہے وہ ایمان. یاد کرو کتنا اسلام سے وہ محبت کرتے تھے, کتنا وہ اسلام سے پیار کرتے تھے کہ اپنا سب کچھ قربان کر دیا, حتیٰ کہ مارے کھائی تو کھٹائے وطن چھوڑ دیا, ملک چھوڑ دیا. کس کو کہانی یاد نہیں تپتی ریت پہ لیٹے ہوئے بلال کی. آج باتیں کرنی آسان ہے, دعوے کرنے آسان ہے, مگر گرم پتھروں پہ لیٹنا مشکل ہے, منہ میں گرم کوڑے رکھنے مشکل ہے. مگر بلال منہ میں گرم کوڑے رکھ کے بھی, گرم پتھروں پہ لیٹ کر بھی کہتے تھے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اور خباب کیا تکلیفیں مل رہی ہیں کہ مالکل لوہے کی گرم سلاخیں کر کے دماغ پہ لگاتی ہے, اور خباب کہا کرتے تھے اللہ کے رسول میری مالکن مجھے گرم کولوں پہ لٹا دیتی تھی اور میری کمر کی چربی پگھلتی تھی تو کولے بجھا کرتے تھے. ایک مرتبہ عمر بن خطاب نے کہا تھا خباب اپنی مکے والی ذرا کہانی تو سنا, دل میں دنیا بڑی آ گئی ہے. تو خباب اٹھے اور اپنی کمر سے چادر کو ہٹا کے دکھایا,
کہا میری چمر دیکھ لو، میری کمر دیکھ لو، یہی میری مکے کی کہانی ہے، گوشت نظر ہی نہیں آتا، ہڈیوں کا ڈانچا ہے۔ کس لیے یہ سب کچھ کس لیے کیا تھا؟ سمیہ تو ٹکڑے کیوں ہو گئی تھی؟ آل یاسر نے اتنی قربانیاں کیوں پیش کی تھی؟ وطن سے بے وطن کیوں ہوئے تھے؟ اپنا مال نشاور کیوں کیا تھا؟ سارا مال لٹا کے جب مدینے کی طرف صہیب جانے لگے تو مسجد قباء میں اللہ کے نبی سے ملاقات ہوئی تو کہا ربی حل بیو یا ابا یحییٰ، صہیب تو نے کتنا بہتر سودا کیا ہے، تو آیا میرے پاس بعد میں ہے، رب نے تیری شان میں قرآن پہلے نازل کر دیا ہے، اور وہ بھی آیا تھا، آپ نے نماز پڑھی تو پیچھے کھڑا ہے، کہا کیسے آئے ہو؟ تو آنکھوں سے آنسو کی بہار آ گئی، رو رہے ہیں اور کہا او کیوں رو رہے ہو؟ کہا اللہ کے نبی میں اپنا سب کچھ لٹا کے آ گیا ہوں، کچھ بھی میرے پاس نہیں ہے۔ کہا ایمان بچا کے آئے ہو؟ کہا ایمان ہی تو بچا کے آیا ہو۔ کہا پھر غم نہ کرو، تم کچھ بھی لٹا کے نہیں آئے، سب کچھ بچا کے آئے ہو۔ کیسے تھے صحابہ اور محبت کی عظیم و شان داستان! کیا کبھی آپ نے خبیب رضی اللہ عنہ کی کہانی پڑھی، کس طرح ان کو مار کے مکے والے لے جا رہے تھے، قیدی بن گئے خبیب، قیدی بن گئے، مکے والوں نے زنجیروں میں جکڑ لیا، امتحان محبت کے شروع ہو گئے، توحید کے امتحان شروع ہو گئے، قیدی بنا کے لے جا رہے سولی پہ چڑھانے کے لیے۔ اور سعید بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اسی لیے تو اپنی گورنری کے دور میں ان کی شکایت لگی کہ یہ سعید بن عامر مجلس میں بیٹھا بیٹھا بے ہوش ہو جاتا ہے۔ کہا سعید کیوں بے ہوش ہو جاتے ہو؟ کہا جب خبیب کو پھانسی پہ چڑھانے کے لیے مکے والے لے کے جا رہے تھے اس مجمع عام میں میں بھی موجود تھا، ابھی میں نے کلمہ نہیں پڑھا تھا۔ امیر المومنین آپ نے مردہ یا شہیدوں کے مسلے ہوتے دیکھے ہوں گے، میں نے زندہ خبیب کا مسلہ دیکھا۔ خبیب کو لے کے جا رہے تھے، کسی کے ہاتھ میں چھری تھی، کسی کے ہاتھ میں خنجر تھا۔ ہمیں تو وہ تکلیفیں ملی نہیں ہیں، ہمیں تو وہ پریشانیاں آئی نہیں ہیں، ہمیں تو وہ دکھ آئے ہی نہیں ہے، ہمیں تو ان مصائب کا سامنا کرنا ہی نہیں پڑا۔ دیکھو ہم میں سے کتنے نمازی ہیں، دیکھو ہم میں سے کتنے ہیں جن کے چہروں پہ مسنون داڑیاں ہوں گی، کتنے ہیں جو حرام سے بچنے والے، کتنے ہیں جو حرمت رسول پہ کٹنے والے، کتنے جو اپنی گردنے رب کی راہ میں کٹوانے والے، کتنی بہنیں پردہ دار ہیں، کتنے چگلی غیبت سے بچنے والے، کتنے ہیں جو قرآن کی تعلیم لینے والے، کتنے ہیں جو آخرت کا شوق رکھنے والے۔ آج درس ہوتے ہیں، اوپر سے گزر جاتے ہیں، کوئی تبدیلی نہیں آتی، دل بدلتا نہیں ہے، آنکھ روتی نہیں ہے، دل تڑپتا نہیں ہے۔ خبیب کو لے کے جا رہے تھے اسلام کا قیدی، مدینے والوں کا چاہنے والا، لے کے جا رہے مکے والے، کسی کے ہاتھ میں چھری کاٹا، اور کیا ہو رہا ہے؟ کوئی چھری سے کاٹ رہا، کوئی خنجر چبو رہا، خون خبیب سے نکل رہا ہے، کمر سے، چھاتی سے، بازوؤں سے، سر سے خون نکل رہا ہے۔ سولی کے پاس پہنچے تو مکے والوں نے دل تڑپانے کے لیے کہا اور کوئی تمہاری آخری خواہش؟ تو کیا کہا تھا خبیب نے؟ کہا آخری خواہش یہ ہے کہ مجھے دو رکعت نماز پڑھ لینے دو۔ خون نکل رہا ہے، دو رکعت نماز پڑھی، سجدہ کیا، رب کو یاد کیا، یہ نہیں کہا کہ اللہ مجھے بچا لے، بلکہ رب سے ملاقات کے متمنی تھے۔ نماز پڑھی اور کہا او مکے والو، دل تو چاہتا تھا کہ میں لمبی نماز پڑھتا، دل تو چاہتا تھا کہ میں سجدے لمبے کرتا، یہ آخری باتیں تھیں، آخری نماز تھی، واللہ میں نے جلدی نماز اس لیے پڑھی ہے۔ تم کہیں یہ نہ کہو کہ اسلام کا وفادار سپاہی اور محمد علیہ السلام کا جانسار سپاہی موت سے ڈر کے اپنی نماز ہی لمبی کر گیا ہے۔ یہی منظر آج شام کے اندر ہے،
شام نام تم نے سنا ہوگا, ایک ویڈیو آئی ہے, دو قیدی ہیں کھڑے, رافضی آتے ہیں, نصیری آتے ہیں, ان کو جکڑ کے کھڑا کر دیتے ہیں اور خنجر لے کے ان کی کمر پہ نشان لگانے شروع کرتے ہیں, اور پھر مار مار کے خنجر کبھی چھاتی میں, کبھی گردن میں, کبھی بازوؤں پہ, کبھی کمر پہ, خون ان کا نکل رہا ہے اور قربان جاؤ انہوں نے آگے سے سی تک نہیں کیا ہے. وہ کلمہ پڑھتے جاتے ہیں, آج بھی صحابہ کرام کی یادیں تازہ کر رہے ہیں ایمان والے, مگر صحابہ کے مقام کو تو نہیں نہ پہنچ سکتے, وہ درجے تو حاصل نہیں نہ کر سکتے, وہ مقام تو نہیں نہ مل سکتا. ایک مجاہد کہتا ہے ہمارے دل میں بات آئی کہ تکلیفیں تو آج بھی بڑی ہیں, دکھ تو آج بھی بڑے ہیں, پریشانیاں تو آج بھی بڑی ہیں, قیدیں تو آج بھی بڑی ہیں, پتہ نہیں ہماری تکلیفیں آج صحابہ سے زیادہ ہیں, ہم صحابہ سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں شاید. اللہ تعالیٰ نے منظر دکھا دیے. اس مجاہد کہتا ہے مجھے خواب آیا, میں نے خواب میں دیکھا اللہ کے نبی جس طرح گاڑی میں بیٹھے ہیں صحابہ بھی گاڑی میں بیٹھے ہیں اور پہاڑ پر چڑھ رہے ہیں. اچانک ایسے لگتا ہے جیسے گاڑی کی بریکیں فیل ہو جاتی ہیں, ہم دوڑے تاکہ ٹائروں کے پیچھے اینٹے رکھے, پتھر رکھے, گاڑی الٹ نہ جائے, مگر ہم حیران ہو گئے جب گاڑی کے پاس پہنچے, خواب سنا رہا ہے مجاہد, ہم گاڑی کے پاس پہنچے, ہم حیران رہ گئے کہ صحابہ نے گاڑی کے ٹائروں کے نیچے اپنے سر رکھے ہوئے تھے. صاف رب نے منظر دکھا دیے کہ تم پتھر رکھنے والے ہو, وہ سر رکھنے والے ہیں. خبیب سولی پہ چڑھایا جانے لگا تو کسی دل جلے نے کہہ دیا, خبیب اتو حبو انا محمد المکانک, کیا تمہیں پسند ہے کہ سولی پہ تیرا نبی ہوتا؟ تو خبیب نے کیا کہا تھا, لا واللہ ما احبو یفضی علی بشوکا, تم کہتے ہو سولی پہ میرا رسول ہوتا, رب کی قسم میں تو اپنے نبی کے پاؤں میں کانٹا چبھتا بھی گوارا نہیں کر سکتا. لستو ابالی ہی نہ اقتل مسلما الا یجب من کان للہ مسرائی, میرے نبی کی محبت میں, رب کی توحید میں مجھے جیسے مرضی مارنا ہے مارو, مجھے پرواہ تک نہیں ہوگی. یہ تھے صحابہ. اللہ کے نبی اگر تذکرہ کریں تو وہ روئے صحابہ. آپ نے کہو بھائی مجھے قرآن پڑھ کے سناؤ, بھائی میں تمہیں قرآن پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں. او بھائی کہتے ہیں اللہ کے نبی قرآن اترا آپ پر ہے, اب مجھے پڑھ کے سنائیں گے؟ کہا رب نے مجھے حکم دیا ہے, او بھائی میں تمہیں قرآن سناؤ. تو بھائی ابن کعب رضی اللہ عنہ سب کچھ بھول کر کہتے ہیں اللہ کے رسول رب نے میرا نام لیا ہے, سبحان ربی, کہ میرے رب نے میرا نام لیا. کہا بھائی رب نے تیرا نام لے کے کہا ہے؟ تو بھائی ابن کعب کی آنکھوں سے آنسو نکلے اور رونا شروع ہو گئے. کہا اللہ تو نے میرا نام لیا ہے, ساری زندگی کی سب سے بہتر دولت. وہ صحابہ راتوں کو رویا کرتے تھے, آنسو بہایا کرتے تھے, اللہ سے ڈرا کرتے تھے. کیسے تھے صحابہ؟ گناہوں سے بچنے والے, ایمان لانے والے, ہجرتیں کرنے والے اور اطاعت کی عالی شان مثالیں پیش کرنے والے. کیا ہم اطاعت کر رہے ہیں؟ کیا ہم فرما برداری کر رہے ہیں؟ اور اطاعت دیکھو, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی, کہا کیسی پیاری اطاعت کی, حجر اسود کو چومتے ہوئے کہا لو لا رائی تو رسول اللہ یو کبلو کا ما کبل تو کا, حجر اسود اگر میں نے اپنے نبی کو تمہیں چومتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا میں تجھے کبھی نہ چومتا. اور عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ جب سفیر بن کے مکے والوں کے پاس گئے تھے, افواہ پھیل گئی کہ عثمان ابن عفان کو شہید کر دیا گیا ہے, افواہ پھیل گئی. اللہ اکبر. پھر بعد میں پتا چلا شہید نہیں ہوئے, عثمان واپس آ گئے. تو کہا عثمان اتنے دن تم وہاں رہے ہو گے, تم نے بیت اللہ کا طواف تو کیا ہوگا, حجر اسود کو تو چوما ہوگا. تو عثمان ابن عفان آگے سے کہتے ہیں
واللہ لو مکست بها سنت کاملہ ما طفت بها حتى يطوف بها الرسول, رب کی قسم میں چند دن وہاں رہا, اگر میں پورا سال بھی وہاں رہتا جب تک آمینہ کا لال طواف نہ کرتا میں کبھی طواف نہ کرتا. صحیح مسلم کی حدیث ہے, سونے کی انگوٹھی صحابی نے پہنی ہوئی تھی نا, اللہ کے نبی نے اس کو اتار دیا, میری امت کے مردوں پہ سونا پہنا حرام ہے, آپ چلے گئے. لوگوں نے کہا اور انگوٹھی کو اٹھا لو, خود نہ پہنا, بازار میں بیچ آنا, عورتوں کو دے دینا. اس نے کہا لا واللہ لا اخذه وقد طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رب کی قسم جیسا انگوٹھی کو آمینہ کے لال نے نیچے پھینکا ہے میں اٹھا بھی نہیں سکتا. شراب کی حرمت کا حکم آیا تو مٹکے توڑ دیے, گدے کا گوشت حرام ہوا تو پکی ہوئی دیگیں پھینک دی. کیسے تھے صحابہ, قربانیاں دینے والے, اللہ سے ڈرنے والے, جہنم کی آگ خوف کھانے والے. آپ کہیں کہ میں نے جہنم دیکھی ہے, مجلس لگی ہوئی اور آپ نے کہا میرے صحابہ میں دوزخ دیکھ کے آیا ہوں, لو رہی تم مر رہی تو لذیک تم کلیلا والا بکی تم کثیرا, اگر تم جہنم کو دیکھ لیتے تو روتے ہی رہتے اور نہ مسکراتے, تھوڑا مسکراتے. صحابہ نے جب یہ بات سنی تو چیخے مار مار کے رونا شروع کر دیا. عورتیں گھروں سے باہر نکل آئی کہ مدینے پہ حملہ تو نہیں ہو گیا, کہا حملہ کوئی نہیں ہوا, دوزخ کا ذکر ہوا ہے. وہ ریشے کا سن کے, جہنم کا سن کے, آگ کا سن کے, وہ پل سرات کا سن کے, عبداللہ بن رواحہ اپنی بیوی کی گود میں سر رکھا ہے اور قرآن پڑھ کے رو رہے, وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا, ہر ایک کو پل سرات سے گزرنا ہے, میں سوچتا ہوں گزر سکوں گا کہ نہیں. اتنا کہا تو آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہنے شروع ہو گئے کہ جہنم سے بچیں گے کہ نہیں بچیں گے. میرے بھائیو یہ تھے صحابہ جن کے بارے میں رب نے کہا والسابقون السابقون اولئک المقربون, جن کے بارے میں رب نے کہا لقد رضی اللہ المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ, ان کے بارے میں رب نے کہا اولئک هم الراشدون اولئک هم المفلحون اولئک هم الفائزون, ان کے بارے میں رب نے کہا التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون. یہ تھے صحابہ ان کے بارے میں آپ نے کہا تھا من احبہم فقد احبنی, جنہوں نے ان سے محبت کی انہوں نے مجھ سے محبت کی, جنہوں نے مجھ سے محبت کی انہوں نے اللہ سے محبت کی. واللہ کہنے والے کیا خوب کہتے ہیں, صحابہ ہمارے دلوں کا چین ہے, ہمارا فخر ہے صحابہ, ہماری پہچان ہے صحابہ, شمع ہے میرے رسول تو پروانے ہیں صحابہ, آفتاب ہے میرے رسول تو کرنے ہیں صحابہ. سچ کہا کسی چاہنے والے نے, صحابہ سے پیار کرنے والے نے, جانے نشاور کرنے والے صحابہ. ہماری پہچان ہے صحابہ, شناخت ہے صحابہ, سرمایہ ہے صحابہ, فخر ہے صحابہ, متاع ہے صحابہ, سرمایہ ہے صحابہ. دنیا اگر زمین ہے تو آسمان ہے صحابہ, دنیا اگر پستی میں تو بلند ہے صحابہ, دنیا اگر عظیم ہے تو اعظم ہے صحابہ, دنیا جھوٹ بولے تو صدیق ہے صحابہ, دنیا بے انصافی کرے تو فاروق ہے صحابہ, دنیا بے شرمی کا مظاہرہ کرے تو شرم و حیا کے بیکر ہے صحابہ, دنیا بزدل بن جائے تو علی حیدر قرار ہے صحابہ. سچ کہا کسی کہنے والے نے, صحابہ کی محبت میں, صحابہ کے پیار میں سمندر ہے دنیا تو موتی ہے صحابہ, سمندر ہے دنیا تو موتی ہے صحابہ, درخت ہے دنیا تو پھل ہے صحابہ, پھول ہے دنیا تو خوشبو ہے صحابہ, موسم ہے دنیا تو بہار ہے صحابہ, کرنے ہے دنیا تو سورج ہے صحابہ, واللہ چاند ہے میرے رسول تو ستارے ہیں صحابہ, واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ. اس دنیا کو ذرا بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں صحابہ. میرے احباب صحابہ کا تذکرہ ہو تو راتیں بیت جائیں, دن گزر جائیں, وہ تذکرے کبھی ختم نہ ہو, ان کی داستانیں, ان کی محبت, ان کا پیار
میں گفتگو کو طویل نہیں کرنا چاہتا, بس اتنا آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں, جب رب نے ہم پر اتنے انعام کیے, اللہ کے رسول علیہ السلام کا تحفہ دیا اور نبی علیہ السلام نے اتنی پیاری سیرت ہمارے سامنے پیش کی اور صحابہ کرام امہات المومنین امی خدیجہ نے کتنی قربانیاں پیش کی, امی عائشہ نے کتنی قربانیاں پیش کی, ام سلیم نے, ام امارہ نے آپ کا کتنا دفاع کیا تھا, تو میرے احباب ہم کیا کر رہے ہیں؟ آؤ ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں, ہمارے ایمان کس طرح کے ہیں, ہماری راتیں کیسے گزرتی ہیں, ہم دن کے اجالوں میں کیا کرتے ہیں, کوئی انقلاب, کوئی تبدیلی, کوئی آخرت کا سبق, وہ آخرت کے مسافر تھے, اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ, وہ امتحانوں میں پورے اترے, وہ جنت کے مستحق بن گئے, وہ جہنم سے اپنے آپ کو بچا گئے, آگ کا نام آتا تھا تو وہ بے ہوش ہو جاتے تھے کہ ہمارا کیا بنے گا, کہ جہنم کی آگ ہمارا ایندھن نہ بن جائے, ہمارا مقدر نہ بن جائے. میری بہنوں آؤ اپنی زندگیوں کا جائزہ لے, آؤ رب کے ڈر سے آنسو بہائے, اور تہجد کی نماز پڑھے, اشراق کی نماز پڑھے, قرآن کی تلاوت کرے, بینڈ باجے شادی بیاہ پہ رسم و رواج, جہیز کے بت سارے چھوڑے, سود جوا نشہ شیطان کے سارے اعمال ترک کر کے رحمان کی باتیں ماننے, رب کے رسول کی باتیں ماننے, پکا سچا اپنے آپ کو مسلمان ثابت کرے, اور دوزخ کی آگ سے اور قبر کے عذاب سے, عثمان ابن عفان کتنا قبر کو یاد کر کے رو رہے تھے, کتنی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے, کسی نے پوچھا کیوں رو رہے ہو, کہا قبر کا عذاب بڑا دردناک ہے, اگر قبر سے بچ گئے تو بعد میں بچ جائیں گے. صحابہ اللہ کے نبی کا فرمان سن کے روتے, ان للقبر زغتا, قبر دباتی ہے, لو نجا خد من زغتت قبر, اگر قبر کے دبانے سے کوئی بچتا تو میرا ساتھ بچتا. ہم گناہ لے کے آگے, گناہوں کی گٹھریاں اٹھائے ہوئے, صبح بھی گناہ, شام بھی گناہ, کتنے ہمارے گناہ ہیں, اور صحابہ پاک باز نیکیاں کر کے بھی رونے والے, لرزنے والے, نیکیاں کر کے بھی رب کے تلے کرنے والے, جہاد کر کے, تبلیغ کر کے, دعوت کا کام کر کے, تہجد پڑھ کے, اللہ کے نبی اسلام کا دیدار کر کے, قرآن کی تلاوت کر کے, اپنے رب کو راضی کرنے والے اور جنتوں کے سرٹیفکیٹ لے کے بھی روئے. عمر بن خطاب جنت میں محل بنا ہوا اور پھر بھی سورہ طور پڑھ کے روئے, ان عذاب ربی کا لوا کے, رب کا عذاب آئے گا, عمر تمہیں کون بچائے گا, یہ میرا عمر ہے, آنکھوں سے پرنالے جاری ہوگے, مہینہ بخار چڑھا رہا جہنم کو یاد کرتے ہوئے. اور ہم میرے بھائیوں, یہ درس دعوت ہے, درس ایک پیغام ہے, یہ درس ایک دل کو احساس دلانے کا مقصد ہے, یہ پیغام فلاح صرف ایک مقصد ہے, ہم سارے بدل جائیں, پکے سچے مسلمان بن جائیں, اسلامی دعوت کے انداز اختیار کر لیں اور خود عمل بھی کریں, آگے دعوت بھی پیش کریں, تاکہ کوئی بات کسی پہ اثر کر جائے, کسی کا دل چمک اٹھے, کسی کے دل میں درد آ جائے, کوئی آنکھ رب کے ڈر سے رو پڑے, تو ہماری نجات کا باعث بن جائے گا. میرے بھائیو, کل کا ہمارا موضوع لوگ کیا کہیں گے, اکثر ہمارے یہ بہانہ بنتا ہے, کوئی بھی کام نیکی کا آپ کہو تو آگے سے یہ عذر پیش کرتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, یہ عذر ہی کل قیامت کے دن ہمارے لیے وبال جان بن سکتا ہے, ہم پکڑے جا سکتے ہیں. تو کل اسی موضوع پر انشاءاللہ گفتگو ہوگی کہ لوگ کیا کہیں گے, ہم دیکھیں کیا ہمارا یہ عذر اللہ کے ہاں قبول ہے کہ نہیں. تو سارے ساتھی بھائی بھائیوں کو دعوت دیں, پیغام دیں اور ان کو لے کے آئیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ سب ساتھیوں کو یہ دعوت کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, یہ محنت یہ کوشش. بھائیو, چار دن کا یہ وقت ہے, پتہ نہیں دوبارہ ملے گا کہ نہیں ملے گا, پتہ نہیں زندگی ساتھ دے گی کہ نہیں دے گی, پتہ نہیں کس نے فوت ہو جانا ہے, کس نے رخصت ہو جانا ہے, آئندہ پتہ نہیں
کب ملاقات ہو، کیسے ملاقات ہو، اس پیغام فلاں سے فائدہ حاصل کر لیں، اپنے دل کی دنیا بدل دیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو کتاب و سنت کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سب بیماروں کو شفا کاملہ عاجل عطا فرمائے۔ بڑے ساتھیوں نے دعاؤں کی درخواست کی، ہسپتال کے اندر داخل ہیں، ہمارے یاسر بھائی بیمار ہیں، ملک افضل صاحب، فیصل بھائی